अस्सलाम वालेकुम, होप टू यू वेल एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। जैसे कि आप सबको पता है कि इतना प्यारा महीना आने वाला है, तो उसके फ़ज़ाइल और बरक़ात के बारे में आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है और काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इसमें बहुत सारे मैं आपको रमज़ान मुबारक के फ़ज़ाइल बताऊँगी, उसकी खसूसियात बताऊँगी और उसमें इबादत की कितने हमें फ़ायदा होता है, कितनी हमें इबादत का सवाब मिलता है। तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है आज की वीडियो, और मैं वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। तो वीडियो की तरफ चलने से पहले सबसे पहले आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है। तो चलें वीडियो की तरफ चलते हैं। खुदाए रहमान का करोड़हा एहसान है कि उसने हमें रमज़ान मुबारक जैसी अजीम नेमत से सरफराज फरमाया। और रमज़ान मुबारक के फैज़ान के भी क्या कहने कि इस महीने की हर घड़ी रहमत बढ़ी है और इस महीने में अजर सवाब बहुत ही बढ़ जाता है। नफल का सवाब फ़र्ज के बराबर और फ़र्ज का सवाब 70 गुना ज़्यादा हो जाता है। बल्कि इस महीने में तो रोज़ेदार का सोना भी इबादत में शुमार किया जाता है। अर्श उठाने वाले फरिश्ते रोज़ेदारों की दुआ पर आमीन कहते हैं। इस हदीस पाक के मुताबिक रमज़ान के रोज़ेदार के लिए दरिया की मछलियाँ इफ्तार तक दुआएं मगफरत करती रहती हैं। रोज़ा एक बातनी इबादत है। हमारे बताए बगैर किसी को मालूम नहीं हो सकता कि हम रोज़ेदार हैं, और अल्लाह ताला बातनी इबादत को ज़्यादा पसंद फरमाता है। एक हदीस पाक के मुताबिक रोज़ा इबादत का दरवाज़ा है। इस माह मुबारक की एक खुसूसियत ये भी है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने इसमें कुरान पाक नाजिल फरमाया, और कुरान पाक में एक आयत भी अल्लाह ताला ने रमज़ान के बारे में इरशाद फरमाई। वो आयत है शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फ़मन शहिदा मिनकुमुश शहर फ़ल्यसुम वमन कान मिनकुम मरीदन औ अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उसरा वला तुकमिलुल इद्दता वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून। तर्जमा कंजुल ईमान। रमज़ान का महीना जिसमें कुरान उतरा, लोगों के लिए हदायत और रहनुमाई और फैसले की रोशन बातें। तो तुम में जो कोई ये महीना पाए ज़रूर इसके रोज़े रखे, और जो बीमारी सफ़र में हो उतने रोज़े और दिनों में अल्लाह अज़्ज़ा वजल तुम पर एहसानी चाहता है और तुम पर दुश्वारी नहीं चाहता, इसलिए कि तुम गिनती पूरी करो और अल्लाह अज़्ज़ा वजल की बढ़ाई बोलो, इस पर कि उसने तुम्हें हदायत की और कहीं तुम हक गुजार हो। सैयदना अबू सईद खुदरी रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत है कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने रहमती शान है, जब माह रमज़ान की पहली रात आती है तो आसमानों और जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और यह आखिरी रात तक बंद नहीं होते। जो कोई बंदा इस माह मुबारक की किसी भी रात में नमाज पढ़ता है तो अल्लाह अज़्ज़ व जल उसके हर सजदे के इवज़ यानी बदले में उसके लिए 1500 नेकियां लिखता है और उसके लिए जन्नत में सुर्ख याकूत का घर बनाता है, जिसमें 60,000 दरवाजे होंगे और हर दरवाज़ा सोने के बना होगा, जिनमें याकूत जड़े होंगे। बस जो कोई माह रमज़ान का पहला रोज़ा रखता है तो अल्लाह अज़्ज़ व जल महीने के आखिरी दिन तक उसके गुनाह माफ़ फरमाता है और उसके लिए सुबह से शाम तक 70,000 फरिश्ते दुआएं मगफिरत करते रहते हैं। रात और दिन में जब भी वो सजदा करता है उसके हर सजदे के इवज़ यानी बदले उसे जन्नत में एक एक ऐसा दरख्त अता किया जाता है कि उसके साए में घोड़े सवार 500 बरस चलता रहे। खुदाए मन्नान अज़्ज़ा वजल का किस कदर अजीम एहसान है कि उसने हमें अपने हबीब रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल ऐसा माह रमज़ान अता फरमाया कि इस माह मुकर्रम में जन्नत के तमाम दरवाजे खुल जाते हैं और नेकियों का अजर खूब बढ़ जाता है। बयान करदा हदीस के मुताबिक रमज़ान मुबारक की रातों में नमाज अदा करने वाले को हर एक सजदे के बदले में 1500 नेकियां अता की जाती हैं। नीज जन्नत का अजीम शान महल मजीद उसको मिलता है। इस हदीस पाक में रोज़ेदारों के लिए ये बिशारत भी मौजूद है कि सुबह तक शाम 70,000 फरिश्ते उसके लिए दुआएं मगफिरत करते रहते हैं। हज़रत सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रहमत आलमियान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने ज़ीशान है, मेरी उम्मत को माह रमज़ान में 5 चीज़ें ऐसी अता की गई जो मुझसे पहले किसी नबी को नहीं मिली थी। पहली, जब रमज़ान मुबारक की पहली रात होती है तो अल्लाह अज़्ज़ व जल उनकी तरफ नज़र रहमत फरमाता है, और जिसकी तरफ अल्लाह अज़्ज़ व जल नज़र रहमत फरमाए उसे कभी भी अजाब ना देगा। दूसरा, शाम के वक्त उसके मुंह की बदबू जो भूख की वजह से होती है अल्लाह अज़्ज़ व जल के नज़दीक मुश्क की खुशबू से भी बेहतर है। तीसरी, फरिश्ते हर रात और दिन उनके लिए मगफिरत की दुआएं करते रहते हैं। चौथा, अल्लाह ताला जन्नत को हुक्म फरमाता है, मेरे नेक बंदों के लिए आरास्ता हो जा, अनकरीब जो दुनिया की मुशक्क़त से मेरे घर और करम में राहत पाएंगे।
5واں، جب ماہ رمضان کی آخری رات آتی ہے تو اللہ عز و جل سب کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ قوم میں سے ایک شخص نے کھڑے ہو کر عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کیا یہ لیلۃ القدر ہے؟ ارشاد فرمایا، نہیں، کیا تم نہیں جانتے کہ مزدور جب اپنے کام سے فارغ ہو جاتے ہیں تو انہیں اجرت دی جاتی ہے؟ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان پر سرور ہے، 5 نمازیں اور جمعہ اگلے جمعے تک اور ماہ رمضان اگلے ماہ رمضان تک گناہوں کا کفارہ ہے، جب تک کہ کبیرہ گناہوں سے بچتا رہے۔ رمضان المبارک میں رحمتوں کی چھما چھم بارش اور صغیرہ گناہوں کے کفارے کا سامان ہو جاتا ہے۔ گناہ کبیرہ توبہ سے معاف ہوتے ہیں۔ توبہ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جو گناہ ہوا خاص اس گناہ کا ذکر کر کے دل کی بیزاری اور آئندہ اس سے بچنے کا عہد کر کے توبہ کرے۔ مثلا جھوٹ بولا تو بارگاہ خداوندی میں عرض کرے، یا اللہ عز و جل، میں نے جو یہ جھوٹ بولا اس سے توبہ کرتا ہوں اور آئندہ نہیں بولوں گا۔ توبہ کے دوران دل میں جھوٹ سے نفرت ہو اور آئندہ نہیں بولوں گا کہتے وقت دل میں یہ ارادہ بھی ہو کہ جو کچھ کہہ رہا ہوں ایسا ہی کروں گا، جبھی توبہ ہے۔ اگر بندے کی حق تلفی کی ہے تو توبہ کے ساتھ ساتھ اس بندے سے معافی مانگنا بھی ضروری ہے۔ ماہ رمضان کے فضائل سے کتب و احادیث مالا مال ہے۔ رمضان مبارک میں اس قدر برکتیں اور رحمتیں ہیں کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہاں تک ارشاد فرمایا، اگر بندوں کو معلوم ہوتا کہ رمضان کیا ہے تو میری امت تمنا کرتی کہ کاش پورا سال رمضان ہو۔ حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ محبوب رحمان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ماہ شعبان کے آخری دن بیان فرمایا، اے لوگو، تمہارے پاس عظمت والا برکت والا مہینہ آیا، وہ مہینہ جس میں ایک رات ایسے بھی ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ اس ماہ مبارک کے روزے اللہ عز و جل نے فرض کیے اور اس کی رات میں قیام یعنی تراویح سنت ہے۔ جو اس میں نیکی کا کام کرے تو ایسا ہے جیسے اور کسی مہینے میں فرض ادا کیا، اور جس نے اس میں فرض ادا کیا تو ایسا ہے جیسے کسی دوسرے مہینے میں 70 فرض ادا کیے۔ یہ مہینہ صبر کا ہے اور صبر کا ثواب جنت ہے، اور یہ مہینہ غمخواری اور بھلائی کا ہے۔ اس مہینے میں مومن کا رزق بڑھایا جاتا ہے۔ جو اس میں روزہ دار کو افطاری کرائے اس کے گناہوں کے لیے مغفرت ہے اور اس کی گردن آگ سے آزاد کر دی جائے گی، اور اس افطار کروانے والے کو ویسا ہی ثواب ملے گا جیسا کہ روزہ رکھنے والے کو ملے گا، بغیر اس کے کہ اس کے اجر میں کچھ کمی نہ ہوگی۔ ہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ہم میں سے ہر شخص وہ چیز نہیں پاتا جس سے روزہ افطار کروائے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ یہ ثواب تو اس شخص کو بھی دے گا جو 1 گھونٹ دودھ یا 1 کھجور یا 1 گھونٹ پانی سے روزہ افطار کروائے، اور جس نے روزہ دار کو پیٹ بھر کر کھلایا تو اللہ عز و جل میرے حوض سے پانی پلائے گا کہ کبھی پیاسا نہ ہوگا، یہاں تک کہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ یہ وہ مہینہ ہے کہ اس کے اول یعنی ابتدائی 10 دن رحمت اور اس کے درمیانی 10 دن مغفرت اور آخر کے 10 دن جہنم سے آزادی ہے۔ جو اپنے غلام پر اس مہینے میں تخفیف کرے یعنی کام کم لے تو اللہ عز و جل اسے بخش دے گا اور جہنم سے آزاد فرما دے گا۔ اس مہینے میں 4 باتوں کی کثرت کرو، ان میں سے 2 ایسی ہیں جن کے ذریعے تم اپنے رب عز و جل کو راضی کرو گے، اور بقیہ 2 سے تمہیں بے نیازی یعنی بے نیازی نہیں، بس وہ 2 باتیں جس کے ذریعے تم اپنے رب کو راضی کرو گے وہ یہ ہے، لا الہ الا اللہ کی گواہی دینا، استغفار کرنا، جبکہ وہ 2 باتیں جن سے تمہیں بے نیازی نہیں وہ یہ اللہ عز و جل سے جنت مانگنا اور جہنم سے اللہ عز و جل کی پناہ طلب کرنا۔ ابھی جو حدیث پاک بیان کی گئی اس میں ماہ رمضان کی برکتیں اور رحمتیں اور عظمتوں کا خوب تذکرہ ہے۔ اس ماہ مبارک میں کلمہ شریف زیادہ تعداد میں پڑھا کرو اور بار بار استغفار یعنی خوب توبہ کے ذریعے اللہ عز و جل کو راضی کرنے کی سعی کرنی چاہیے، اور ان 2 باتوں سے تو کسی بھی صورت لاپرواہی نہیں ہونی چاہیے کہ اللہ عز و جل سے جنت میں داخلہ اور جہنم سے پناہ کی بہت زیادہ التجا کرنی چاہیے۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ شہنشاہ ذیشان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان رحمتی شان ہے، رمضان شریف کی ہر شب آسمانوں میں صبح صادق تک ایک منادی یہ ندا کرتا ہے، اے اچھائی مانگنے والے مکمل کر یعنی اللہ عز و جل کی اطاعت کی طرف آگے بڑھ اور خوش ہو جا، اور اے شریر شر سے باز آ جا اور عبرت حاصل کر۔ ہے کوئی مغفرت کا طالب کہ اس کی طلب پوری کی جائے، ہے کوئی توبہ کرنے والا کہ اس کی توبہ قبول کی جائے، ہے کوئی دعا مانگنے والا کہ اس کی دعا قبول کی جائے، ہے کوئی سائل کہ اس کا سوال پورا کیا جائے۔ اللہ عز و جل رمضان مبارک کی ہر شب میں افطار کے وقت 60,000 گناہ گاروں کو دوزخ سے آزاد فرماتا ہے، اور عید کے دن سارے مہینے کے برابر گناہ گاروں کی بخشش کی جاتی ہے۔ مدینے کے دیوانوں، رمضان مبارک کی جلوہ گری تو کیا ہوتی ہے، ہم غریبوں کے وارے نیارے ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم
اور رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور خوب مغفرت کے پروانے تقسیم ہوتے ہیں۔ کاش ہم گناہ گاروں کو ماہ رمضان سرور کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے رحمت بڑے ہاتھوں جہنم سے رہائی کا پروانہ مل جائے۔ رمضان مبارک کی برکت اور عظمت کے بارے میں کیا ہی کہنے، اس کی بہت ساری فضائل اور برکات ہیں۔ اس کی جو نیکسٹ آگے والی ویڈیوز ہیں وہ ساری اسی ٹاپک پہ ہوں گی، کیونکہ آگے والا مہینہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے۔ تو یہ تھا میری آج کا ویڈیو کا ٹاپک۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کا ویڈیو کا ٹاپک اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو میری آج کا ویڈیو کا ٹاپک اچھا لگا تو آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک کرنا، تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیوز آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچ سکے۔ تو آپ نے میری نیکسٹ ویڈیو کا ویٹ کرنا ہے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔